अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। और थैंक यू उन लोगों का जिन्होंने मेरी पिछली उन 5 लोगों का थैंक यू जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो को लाइक किया। ऐसे ही 5 से 5 10 और 10 से 15 और फिर आगे 5 का पहाड़ा आपको आता ही होगा। तो ये जी मैं बना रही थी चरसी कढ़ाई। इसमें मैंने सिर्फ चरस तो नहीं डाली थी, लेकिन बस वो यूट्यूब से एक वीडियो देखी और फिर वैसी की मैंने बना ली। मतलब सिर्फ इसमें टमाटर डाले थे और काली मिर्च सूटी और लून सूटा और इसको भून लिया बस। ठीक है। और हौली हौली आग पर भूना इसको, जिसको आप कहते हैं टिमकों की आग। टिमकनों से थोड़ी सी ज़्यादा सी आग थी, उस पर भूना। और ये काम मैं कर रही थी 4:30 बजे दिन के। अच्छा जी, तो दिन के 4:30 बजे मैं क्यों कर रही थी? क्योंकि रात को मैंने अपने बंदा जी को लेके जाना था बाज़ार में। मैंने सोचा मैं एक जूता ख़रीदूँगी। जूता तो मैंने ऐसे ही सोच लिया, ख़रीदना के तो मेरा कोई ऐसा मूड नहीं था। बस मैंने उस अपने जो हैं मियाँ जी मजाजी खुदा, उनकी जेब में मैंने पैसे ताड़ लिए थे। सोचा कहीं लगवा ही लेती हूँ। अच्छा जी, तो यहाँ पर काका जो है वो मुझे कह रहा है कि इस क्लॉक की फ़ोटो बनाओ। उसको बड़ा शौक़ है। अभी स्कूल तो जाने नहीं लगा, बस उसको इतना शौक़ है कि साइड टेबल पर एक क्लॉक रखा जाए और उस क्लॉक पे सुबह सुबह अलार्म बजे और फिर वो उस अलार्म के साथ उठे। अच्छा, ये मैंने एक दुकान से 150 की 2 सीनरियाँ ख़रीदी थी, जो कि अभी तक कहीं पर भी नहीं लगाई गई। इससे पहले मैंने एक 1100 रुपये की इतनी ही सीनरी एक अच्छी वाली ब्रांड तो नहीं कह सकते, बहरहाल वो कोई बहुत ही अच्छी दुकान थी, वहाँ पर देखी थी। और फिर मैंने ये 1100 की ले ली। ये ऑब्वियसली वो इसकी तो नहीं थी क्वालिटी, लेकिन फिर भी। और ये मैंने कपड़े स्कूल से आने के बाद जब मैं खाना बनाने लगी तो ऐसे ही उतार कर बेड पर रख दिए थे। मैंने सोचा था कि रात को यही दोबारा पहनूंगी, और ऐसे ही इकट्ठे मुट्ठे करके मैंने रख दिए थे, क्योंकि मैं बहुत लेजेंड हूँ। इनको मैं दोबारा से बिल्कुल भी इस्त्री नहीं करूँगी, बस सिर्फ इनके ऊपर शावर से पानी मारूँगी और फिर पहन लूँगी। कपड़े इस्त्री ना करने के मामले में ना, जो मेरा कॉन्फिडेंस है वो बिल्कुल फुफन मरियम जो नवाज़ शरीफ है ना, उसके जैसा है। उसको भी लगता है कि किसी न किसी दिन वो वज़ीर आज़म बन ही जाएगी, और इसी कॉन्फिडेंस से वो इतनी तकरीरें करती हैं। और मेरा भी यही कॉन्फिडेंस है कि जब मैं कपड़े इस्त्री ना करके पहनती हूँ, तो पानी मार के पहनती हूँ, तो किसी को पता नहीं चलता। सबको लगता है कि मैंने कपड़े इस्त्री किए हुए हैं। ये सिर्फ हड हरामी है और कुछ भी नहीं है। अच्छा जी, तो यहाँ पर मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत किचन को हाथ मार लेती हूँ, भांडे धो लेती हूँ। मेरी एफिशिएंसियाँ इस दिन कमाल की थी। सालन भी मैंने निकाल के रख दिया, और जिस कढ़ाई में मैंने ये पकाया था वो भी मैंने रख दिया। रोटियाँ मैंने बना ली थी। ये इसबगोल का छिलका पड़ा हुआ था, जो कि साफ़ करना था। और बाद में जिस कढ़ाई में मैंने सालन बनाया था उसमें मैंने पहले पानी डाल के रखा था, और हम्बल ने ये सारा छिलका उठा के उस कढ़ाई में डाल दिया था। लिहाजा इसमें से एक दाना भी किसी के काम नहीं आया, और ये ऐसे ही अलविदा हो गया। अच्छा जी, इसके बाद किचन साफ़ कर लिया था। एफिशिएंसियाँ तो अरूज पर थी, और ये नेक्स्ट कोला पड़ी हुई थी। मैंने ज़रा लेवल बढ़ा के नेक्स्ट पे ले गई थी, इसको फ्रीज़ कर लिया था, और यहाँ पे मैंने डी फ्रीज़ होने के लिए रखा था। और जैसे ये थोड़ी सी पिघलती थी वो मैं पी लेती थी, फिर थोड़ी सी पिघलती थी फिर मैं पी लेती थी, और एंड पर सिर्फ बर्फ़ बची थी वो मैंने फेंक दी थी, क्योंकि वो बड़ी ही कसैली सी हो गई थी। और यहाँ पे मेरे जो हैं बच्चे वो नाइयाँ वाइयाँ कर रहे थे, और कुछ। और यहाँ पर हम बाज़ार जाने की तैयारी कर रहे थे। बच्चों को भी तैयार किया था। बाज़ार को इतना दूर नहीं है, हमारे घर से 4 से 5 किलोमीटर कहने लगी थी, 4 से 5 6 7 8 10 मीटर के फासले पर है। मतलब हम लोग जो है वो शहर की मेन रोड के ऊपर रहते हैं, और इसी रोड के ऊपर जो है बस स्टैंड वो क्रॉस करें तो आगे ब्रांड्स की दुकानें आ जाती हैं। तो बेसिकली एक और भी मसला था कि मैंने देखा था ब्रांड्स के ऊपर वो सेल लगी हुई थी, तो मैं जितना मर्ज़ी ख़ुद को ये समझा लेती हूँ कि मैं इन ब्रांड्स के पीछे नहीं पड़ती। ये इन ब्रांड्स के पीछे पड़ना जो है वो सरासर जो है वो कैपिटलिज़म को हवा देना है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मेरे दिल में ये बात आ ही जाती है कि चलो सेल लगी हुई है, देख के आते हैं। और यहाँ पर पहले बाटा की दुकान पे गए थे। बाटा से मेरे बंदे ने जो है वो जूता लेना था, और ये इतने पुराने इनके डिज़ाइन हैं, इतने पुराने इनके डिज़ाइन हैं, हद है। हर दफ़ा जाने पे यही डिज़ाइन पड़े होते हैं। और ये वाला जो जूता है ना, ये जो मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है,
یہ میں نے اپنی شادی کے اوپر اپنے جہیز میں لیا تھا، اور اس کے بعد میں کچھ 6 مہینے اس کو چپل جوتے کے طور پہ پہنتی رہی تھی، اور اب میں اپنے 2 بچوں کے ساتھ اس دکان پہ آئی ہوں، اور یہ جوتا ویسے کا ویسا وہاں پہ دوبارہ سے پڑا ہوا تھا۔ سارے جوتے امیوں والے تھے، اور تھی تو میں بھی امی، لیکن میں ذرا ماڈرن دور کی امی ہوں، مما بنی ہوئی ہوں، تو میں نے ان میں سے کوئی بھی جوتا نہیں لیا۔ انفیکٹ میں یہاں سے جوتا لینے آئی ہی نہیں تھی۔ یہاں پر ہمبل نے یہ چھوٹے بچوں والے ہر جوتا اٹھایا، ہر لڑکیوں والا جوتا اٹھایا، اور پھر وہ رکھ دیتا تھا کہ یہ تو لڑکیوں کا ہے، اور ہر جوتا اٹھا کے پوچھتا تھا یہ بیچتے ہیں، یہ کتنے کا بیچتے ہیں، یہ تو بہت مہنگا ہے۔ خیر، میرے میاں جی جو ہیں وہ بہت کانٹ چھان کے بعد جوتا لیتے ہیں، اور ان کو ایک جوتا پسند آ گیا تھا، اور وہ پہلے سے ہی تاڑ کے گئے ہوئے تھے کہ یہاں سے جوتا لینا ہے، تو انہوں نے لے لیا۔ اور یہ میرا چھوٹا کاکا ہے، یہ بھی کسی سے کم نہیں ہے۔ ساری دکان کی انہوں نے ہیٹلی اوتے کر دی تھی اور اتلی ہیٹھاں کر دی تھی۔ اور یہ جو ہمبل ہے، اس کو ایک ہی چیز کا شوق چڑھا ہوا ہے اور آج کل، اور وہ ہے بریک ڈانس۔ خیر، یہاں سے فارغ ہونے کے بعد ہم ہیلز پر گئے تھے، اور یقین مانے 1 مہینہ پہلے یہ جو ہے ہیلز، یہ شاپ برے والا میں اوپن ہوئی ہے۔ ان کی اوپننگ تھی روزوں میں نہیں گئی تھی، تو اب میں نے سوچا میں چلی جاتی ہوں، کیونکہ اس کے باہر، اس دکان میں جانے کی ایک بڑی وجہ تھی، اس کے باہر بہت بڑا لکھا ہوا تھا 70% آف، اور جب میں شاپ کے اندر گئی تو ہر جوتے کے پاس لکھا ہوا تھا 15% آف، اور پھر میں نے وہ دکان والے سے پوچھا کہ یہ جو باہر آپ نے 70% کا بورڈ لگایا ہوا ہے، یہ والا دھوکہ کدھر پہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ یہ جوتے بک چکے ہیں، کیونکہ موسٹلی اس طرح ہی ہوتا ہے کہ وہ جوتے بک چکے ہیں۔ اچھا، خیر، میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، اتنا کوئی زیرک آدمی تھا ان کا جو سیلز مین تھا، جیسے ہی میں دکان میں داخل ہوئی، اس بندے نے شاید میری شکل پہ ہی پڑھ لیا تھا کہ اس مائی نے لینا لونا کچھ نہیں گا، اور یقین کرو اس اتنا روڈلی مجھے وہ بتا رہا تھا یہ اتنے کا جوتا ہے، یہ اتنے کا جوتا ہے، یہ اتنے کا جوتا ہے۔ میں کہا نہیں تو نہ صحیح۔ اور یہاں پر جی بچوں کی دوبارہ جوتے باندھے جا رہے ہیں تاکہ ہم اگلی دکان پر کوچ کر جائیں، اور جو سیل سٹائلوں پر لگی ہوئی ہے وہ بھی دیکھ لیں۔ حالانکہ کرتے وہ بھی اس طرح ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، جس دن بھی میں چلی جاتی ہوں نا سیل پہ، اس دن وہ کہتے ہیں باجی او والی جنہاں تے زیادہ سیل سیگی نا 50% والے او جوتیاں وک گئیاں جے، پتہ نہیں اب کیا مسئلہ ہے۔ اچھا، تو خیر، یہاں سے یوں چلتے ہم سٹائلوں کی شاپ پر چلے گئے، اور لیا۔ خیر، میں نے وہاں سے بھی کچھ نہیں، کیونکہ میں جوتا لینے کے ارادے سے گئی نہیں تھی، پھرنے کے ارادے سے گئی تھی، لہٰذا پھر لیا تھا ایک دکان سے دوسری، دوسری سے تیسری، تیسری سے چوتھی۔ سارے برانڈز پھرنے کے بعد جو جوتا تھا وہ میں نے ایک لوکل دکان سے خرید لیا 850 روپے میں۔ سٹائلوں پر میں اصل میں کوئی ایسا جوتا چاہ رہی تھی جو سینڈل بھی ہو، اور اس کی ہلکا سا اس کا مطلب اونچا سول ہو، لیکن اس کی ہیل نہ ہو، اور اس میں جو سیل میں پڑے ہوئے تھے وہ اس طرح کے تھے، اور دوسرے بھی پڑے ہوئے تھے، لیکن اس سے پہلے کہ میں جوتا دیکھتی، ہمبل کا دھیان ان کھلونوں کے، یہ جو اسٹف ٹوائز ہیں ان کی طرف پڑ گیا تھا، تو ہم نے پہلے اس کے ساتھ فوٹوگرافی کرنا مناسب سمجھا، اور یوں جتنے بھی ٹوائز تھے وہ پکڑ کے ان کے ساتھ فوٹوگرافی کی۔ اور یہ تصویریں شاید میں نے انسٹا پر لگا دی ہیں یا نہیں لگائیں، بہرحال آپ نے دیکھنی ہوگی تو آپ میرے انسٹاگرام کے پیج کے اوپر جا کر دیکھ سکتے ہیں، اور پلیز اس کو بھی فالو کر لیجئے گا۔ پتہ نہیں اس کو فالو کرنے کا کیا فائدہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی میرے دل میں آتی ہے کہ میرے زیادہ فالورز ہوں۔ میرے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا۔ آپ بھی ان 5 لوگوں میں شامل ہو جائیں جو میری ویڈیو لائک کرتے ہیں۔ آپ یقین کیجئے مجھے خوشی ہوگی آپ کو ان لوگوں میں شامل دیکھ کے۔ تو یہاں پر ہم جوتے دیکھے جا رہے ہیں، ہر جوتے کے اوپر میں دھیان سے اچھی طرح سے غور کرتی تھی کہ پہننے والا ہے کہ نہیں۔ یہ دیکھیں ان کے اتنے بڑے سول تھے، اور یہ میرا خیال ہے کوئی 1400، کوئی 1500، کوئی 2000 کا تھا سیل میں بھی۔ اور جو مجھے پسند آیا تھا، یہ ریڈ والا مجھے پسند آیا تھا، لیکن مجھے اس میں بلیک یا اسکن اس طرح کا کلر چاہیے تھا جو میں ڈیلی یوز میں
اسکول وغیرہ میں پہن کے جا سکوں، لیکن وہ مجھے نہیں ملا۔ پھر میں نے کہا نہیں تو نہ صحیح، اور ہر جوتے کو چیک کرنے کے بعد ہم اس حصے کی طرف چلے گئے جہاں پر سیل نہیں تھی، مطلب یہ والے جوتے۔ اور یہاں سے پوری دکان کا ایک عدد گیڑا لگانے کے بعد اور ویڈیو بنانے کے بعد، ویڈیو ریکارڈ کرنے کے بعد ہم یہاں سے نکل کر ایک لوکل دکان پر گئے۔ وہاں پر جا کے میں ویڈیو نہیں بنا سکی کیونکہ وہاں پر کھلونے وغیرہ بھی ساتھ میں پڑے ہوئے تھے اور حنبل کو قابو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے اس طرح کی شاپ کے اوپر۔ لہٰذا ہم یہاں سے جوتا لینے کے بعد وہاں سے جوتا لینے کے بعد ہم پارک چلے گئے تھے، اور یہ والا جو جوتا تھا یہ میں نے خریدا تھا۔ یہ آپ دیکھ لیں، اس میں لائٹ کلرز آ رہے ہیں لیکن اس کے کلرز بہت خوبصورت تھے اور اس کا سٹائل بھی ذرا یونیک سا تھا، مجھے اچھا لگا۔ یہ بہت فلیٹ سے سینڈل ہیں لیکن مجھے اچھے لگے ہیں، مجھے پہن کے اچھا لگا۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے جوتا جو ہے وہ مجھے گود میں اٹھا کے پھر رہا ہے، مطلب ایزی ہے۔ تھینک یو جی، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔